بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم، ویلکم بیک ٹو مائی چینل. آپ کہتے ہوں گے ٹھیک ٹھاک ہوں گے. میں آپ کے لیے یلو کلر کی ساڑیوں کے ڈیزائن کے آئیڈیاز آئے ہوں. اگر آپ چاہتے ہیں آپ یلو کلر کی بنائیں، کس فیبرک میں ہو، ڈیزائن کیسا ہو، یا یلو کلر کے ساتھ آپ جو اپنی ساڑی کا کمبینیشن کرنا چاہتے ہیں، تو آپ کو میری ویڈیو سے آئیڈیاز مل رہے ہیں. دیکھیں بہت ہی خوبصورت سی ہے. آپ جو ہے اپنے اوپن پر بھی یلو کلر کی ساڑی پہن سکتی ہیں بن موقع. یہ آپ جو ہے کسی کی ویڈنگس پر جا رہے ہیں، آپ صرف یلو کلر کی ساڑی لے کر اس کے ساتھ آپ جو ہے کلر کمبینیشن کرنا چاہتے ہیں یلو کے ساتھ. دیکھیں آپ کو ڈفرینٹ کلرس کے آئیڈیاز مل رہے ہیں کہ آپ بلاؤز کس کلر کا بنوائیں، یلو کے ساتھ کون کون سے کلرس جو ہے وہ سوٹ کریں گے. تو آپ کو کبھی ایسی ویڈیو میں آئیڈیاز ملیں گے. ویڈیو کو اینڈ تک واچ کریں. ویڈیو پسند آئے ویڈیو کو لائک کریں. چینل کو سبسکرائب نہیں کیا تو چینل کو سبسکرائب کر دیں. بیل کے آئیکن کو بھی پریس کریں تو میرا نیا ویڈیو کا نوٹیفیکیشن آپ کو ملتا رہے گا. اپنا خیال رکھیں. اللہ حافظ.